مظلوم امام آئے میرا مظلوم امام آئے میرا مظلوم امام کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو کیا میں دیے خدا دیا کیا میں دیے خدا دیا سارے حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو کیا میں دیے خدا دیا کیا میں دیے خدا دیا سارے زمانے Go!
کفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، اولاد مصطفیٰ دے بندے دل میں دفن ہو، اولاد مصطفیٰ دے بندے دل میں دفن ہو، دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، کیا دین تھا حسن کا یہ عورت کے حکم پر؟ کیا دین تھا حسن کا یہ عورت کے حکم پر؟ دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، کیا دین تھا حسن کا یہ عورت کے حکم پر؟ کیا دین تھا حسن کا یہ عورت کے حکم پر؟ دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو، بولو
من کیوں نہ ہو سکا. بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا. بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا. بولو جواب دو ہو سکا. بولو جواب دو
دو کوئی وعدہ بن رو اس سے حرج نہیں کوئی وعدہ بن رو نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو کیا میں دیے خدا دیا کیا میں دیے خدا دیا سازش کا معاملہ بولو جواب دو کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا